इंजीनियर मोहम्मद अली से एक सवाल करता है, फिकुल अहवत की शुरू इबारत। सैयद मोहम्मद गुरबख साहब ने एक फिक्का लिखा है जो कि फिक्कतुल अहवत के नाम से नाम उन्होंने रखा है। इसकी पहली सफा पर एक जुमला लिखा है जिसकी वजह से हम इस फिक्के पर चलने पर मजबूर है। तो मैं आपको वो जुमला हूँ बहू दोहराता हूँ। वो लिखते हैं कि मुझे एक गैवी निदा या इल्हाम हुआ, लिखते हैं और आगे लिखते हैं, बेशक अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया गया कि मैं इस उम्मत के दरमियान इख्तलाफात को दूर करूँ। सबसे पहले फरोही इख्तलाफात को और किसी ज्यादा व कमी के बगैर शरीयत मुहम्मदिया को वाज़ह करूँ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में थी। तो सवाल यह है कि क्या इल्हाम या गैवी निदा आती है किसी पर? यहाँ तक उसके सवाल में है, लेकिन वो शवादत पर भी दुरुस्त साइन जो है पेश नहीं कर पा रहे, ये भी आप लोग के जहन में। और वो फिर खुद किसका ये माना करें कि इस अमर अमीर से मुराद इल्हाम है, यानी को यह कि सैयद मोहम्मद नूरुल्लाह ने कहा कि मुझ पर इल्हाम हुआ है कि मैं इस उम्मत के दरमियान जो जो खिलाफात हैं उनको दूर करूं। बस इतना उसके सवाल में चाहता हूँ। मुझे दुख इस बात पर हुआ कि बैनुल अवामी शोहरत याफ्ता एक शख्सियत जो है नुरबाशत के बारे में कोई मालूमात हासिल किया, न इसी सैयद मोहम्मद नुरबाश की किसी किताब पर उसने मुताला किया। खुश के बगैर बंदे ने अगर यही जुमला सवाल किया तो इतना बड़ा भदवा देते हैं कि ये लोग फिर तो नौजबिल्ला मुमकिन खत्म कुरान है, मुमकिन खत्म नबूवत है, इस्लाम से खारिज है, क्या क्या बकवासात बोल रहे हैं। ये तो खत्म नबूवत के मुनाफी है यकीदा। अगर किसी का यकीदा है कि रसूलुल्लाह के बाद किसी शख्स के ऊपर कोई इल्हामी खबर आती है और अल्लाह ताला उसे कोई डिवाइन तौर पे कोई नॉलेज इस तरह का देता है तो वो तो दार इस्लाम से खारिज है। तो आपके तो ये पहला जुमला पढ़ने से मुझे लगता है जिस बंदे ने किताब लिखी है वो इस्लाम से खारिज है। आज ही अकीदतुल जुहार का ये जाहिलों के दर का है। हम उनके इस जवाब को जो साहिल ने ये सवाल किया और इन्होंने जवाब दे दिया, इस सवाल करने वाले के इस तरह गलत और सवाल को मतलब को सैयद मोहम्मद नूरुल्लाह की किताब के असल रुख को मजरूह करके जिस अंदाज में सवाल पेश करें उस साइल के भी हम मजम्मत करते हैं। और इस तरह जो है अंदाजुन एक ऐसे फिरके के बारे में, एक ऐसे फिरके के बारे में आलम इस्लाम के मुसलमान फिरकों में से फिरका है हम लोग, और ये भी हम बड़े दावे से कह सकते हैं मिल्लत नूरबाशा जो इतना ही पुरामन और तमाम मुसलमानों के साथ इतना ही रवादारी के साथ जिंदगी गुजारने वाले मसलक के बारे में इस उनके अल्फाज इस्तेमाल करना वो भी बिदू ने तहकीक के नहायत अफसोस का मुकाम है। इसी तरह के उलमा ही तो मुसलमान को लड़ा के रखते हैं ना, जो अंदाजुन तहकीक के बगैर किसी साइल के इल्मी मेयार क्या है उसको भी वो नहीं देख रहे हैं, बजाय तो यही लग रहा है और जवाब भी अंदाजुन दे रहे हैं। क्या इस्लाम यही कहते हैं आपको? इस्लाम का यही तकाजा है? तो ये या तो ठीक था प्लानिंग के तहत, बल्तिस्तान एक पुरामन माहौल है वहां पर अल्हम्दुलिल्लाह, मिलत नूरबाशाह के जो है हमारे दूसरे तमाम मुसलमानों के साथ रिश्तेदारियां, हमारे बेटियां उनके घरों में, उनके बेटियां हमारे घरों में, अल हदीस के घरों में भी हैं, अल तशा के घरों में भी, अल सन्ना देवनी बिरनी सबके घरों में, उनकी बेटियां हमारे घरों में, हमारे उनके घरों में, हमारे हर एक के साथ बेहतरीन इस्लामी रवादारी दीन इस्लाम के मुकद्दस तालीमात की रोशनी में, क्योंकि हमारे सैयद मोहम्मद नूरुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने फिकुल अहवत के बावजूद वकूफ सदका फरमाया जो शर्त कबले की तरफ रुख करके नमाज पढ़ेगा वो मुसलमान है। चाचा ने यह मैयार रखा। फिर बाबू सलाम ने फरमाया जो शर्त उसूल खमसा यानी अल्लाह पर आमंत मुलाकात अल्लाह पर ईमान, कहमत पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, अम्बिया अलैहिस्सलाम पर ईमान, आसमानी किताबों पर ईमान रखे और कलमे शहादतीन के इकरार करे, नमाज की फर्जियत का, रोजे की फर्जियत का, हज की फर्जियत का, जकात की फर्जियत का वो मोतकीद हो इन दस चीजों का, पांच उसूल दिन, पांच फरोज दिन, तो ऐसे शख्स से अगर आपका कोई किसी और मौजू पर एतकादी या मसाइल में इख्तलाफ होने की बुनियाद पर अगर कोई
کسی کو کافر قرار دیں تو ہم نے کہا یہ ہاذہ عقیدۃ الجہال، کہا یہ جاہلوں کے طریقہ ہے. تو میرے شاہد علیہ رحمہ کی تعلیمات میں تو کسی مسلمان فرقے کو اور نہ ان کے پیروکاروں کو اس طرح برا والا کہنے کی کوئی گنجائش نہیں. ہم تو سب کو مسلمان سمجھتے ہیں، اور اسی اصول پر کے تعلیمات کے اصول پر ہمارے پاکستان کے علاقے میں سب سے زیادہ امن، حتیٰ گلگت سے بھی زیادہ پاکستان میں امن. کیوں ہے؟ کیونکہ ہمارے وہاں پر ایک آبادی ہے، بڑی آبادی ہے. ہر اعتقادی کتابوں میں ایسے آپ کو بہت مطالب ملیں گے جو بعد نظر میں آپ کے لیے قابل اعتراض نظر آئے گا، لیکن اس فرقے کے ماننے والے علماء سے آپ اس کی تشریح مانگیں گے تو وہ بہترین معقول تشریح پیش کریں گے. بھائی اس عبارت سے ہمارا یہ مطلب ہے، اور اسی پر مسئلہ ختم ہو جاتا ہے، جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں، اختلاف ختم ہو جاتی ہیں. قسم کے عبارت ہر فرقے کی کتابوں میں موجود ہیں. تعویلات ہیں، توجیہات ہیں، یہ ساری ہیں. قرآن پاک کی اتنی تفاسیر کیوں آیا؟ کیونکہ آیات قابل تشریح ہے. ایک آیت سے ایک عالم کو کوئی اور مطلب سمجھ آتا ہے، دوسرے کو کوئی اور مطلب سمجھتا ہے، تیسرے کو کوئی اور مطالب سمجھ آتا ہے. تو ہر ایک اپنی علمی استطاعت کے مطابق ان آیات کی تشریح کرنے کی، صحیح تشریح کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو سید نعمان نوروان سے رحمۃ اللہ کی اس عبارت کی جو ہمارے علماء نے جو تشریح کی ہے، شاہ رحمہ اللہ نے مجھے ان اللہ امر مزاری تحمد امر یا امر حکم کرنے کے معنی میں اللہ نے مجھے حکم کیا. تو یہاں پر اس عبارت کی دو توجیہ، ٹائم کم ہے، میں آپ کو شاید الفاظ بتا کے فوجے کو حکم کروں. ایک توجیہ تو یہ ہے، ابھی میں نے آپ کو جو آیت پیش کیا نماز کے بارے میں، زکات کے بارے میں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل لعبادی الذین آمنوا یقیموا الصلاۃ وینفقوا مما رزقناہم، آگے آیت ہے. اللہ میرے ابھی میرے امت کو آپ یہ حکم پہنچا دیں، صاحبان ایمان کو، میرے مومن بندوں کو، یقیموا الصلاۃ وینفقوا. یہ جواب قل کے جواب عمل نہیں، لیکن یقیموا من حذف ہے، یعنی یقیموا من الصلاۃ وینفقوا مضارع ہیں، فعل مضارع ہیں، خبر کی شکل میں امر ہے، جو زیادہ تاکید پر دلالت کرتے ہیں. علماء کرام جانتے ہیں، یعنی تم لوگ یہ کام ہمیشہ ہر صورت میں کرتے رہو، عمارت قائم کرتے رہو، اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات دیتے رہو، یہ حکم میں امر ہے. اللہ کی طرف سے نماز پڑھنے کا، زکات دے، صدقہ خیرات دینے کا امر ہے. اب میں آپ میں سے کسی سے بھی پوچھوں، بھائی آپ نماز کیوں پڑھتے ہیں؟ آپ زکات کیوں دیتے ہیں؟ آپ صدقہ خیرات کیوں دیتے ہیں؟ تو ایک تو آپ یہ جواب دیں گے، بھائی اللہ کی رضا کے لیے، جنت میں جانے کے لیے. ایک جواب یہ بھی، بھائی اللہ نے حکم دیا ہے. ایک جواب یہ ہے، اللہ نے چونکہ قرآن پاک میں ہمیں حکم دیا، امر کیا، حکم کیا، امر کیا، اس لیے ہم بڑھتے ہیں. اللہ اللہ کے بندے ہیں، اس نے حکم کیا، نماز پڑھو، اس لیے پڑھ لیتے ہیں. تو ہم میں سے ہر کوئی یہ کہہ سکتے ہیں، عربی ادب روشنی میں، میرا نماز کیوں پڑھا؟ اللہ نے حکم کیا، ہمارا نہیں، اللہ نے مجھے حکم کیا نماز پڑھنے کا، اس لیے نماز پڑھتا ہوں. چند قرآن کا میں اللہ یا امر بالعدل والاحسان، اللہ تمہیں عدل اور انسان احسان کا حکم دیتا ہے. یا امرو، ہر ایک آدمی عدل انصاف سے پیش آتا ہے ہمیشہ، قاضی، ایک حاکم، ایک مسلمان مومن. آپ اس سے پوچھیں، بھائی تم عدل انصاف سے کیوں پیش آتا ہے لوگوں کے ساتھ؟ تو وہ کہیں، بھائی مجھے اللہ نے حکم کیا. اب آپ دوسرا سوال پوچھنا، اللہ نے کہاں سے حکم کیا؟ کہاں حکم، بھائی یہ دن دن لیا امرو، اللہ نے اللہ عدل انصاف کا حکم کرتا ہے، تو اللہ نے مجھے حکم کیا، اس لیے میں عدل انصاف کر رہا ہوں. یہ واضح ہے، جب بندہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی روشنی میں عمل کریں گے
تو یقینا اللہ کی رضامندی حاصل ہوگا, جنت نصیب ہوگا, اعلیٰ مقامات ملے گا. تو یہی چیز ادھر بھی ہے, یہ بالکل سادہ الفاظ ہے. ایران میں جانے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے, اور ہمانے کی تشریح کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ اس میں تو کوئی بات ہی نہیں. شاسد علیہ رحمہ ایک ممتاز عالم دین اور فقیہ تھا, مجتہد اعظم تھا. آپ کو شریعت اسلامی پہ مکمل عبور ہے, جس کے واضح ثبوت آپ کا یہی سے پلاحوت ہے, جامع فقی ہونے کے واضح سے خود یہ کتاب ہے, مبین دلیل ہے. آپ ایک فقی ہے پلس ایک مرشد کامل بھی ہیں. شریعت اور طریقہ دونوں میں آپ کو ید طولا رکھتے ہیں, آپ کو مکمل مہارت حاصل ہے, عبور حاصل ہے. اور نوجت کرنا آپ کے پاس ذمہ داری ہے, آپ واجب ہیں, نہ کہیں پھر وہ گناہ گار ہے. اب آپ کی ذمہ داری ہوئی ہے, بالکل اسی طرح شاہ محمد نور رحمۃ اللہ علیہ نے, کیونکہ آپ ان سب کو جانا, ان اختلافات کو بھی جانا, بلا وجہ ان کا امت میں اختلاف ہونا, امت کا دست اگروان ہونا, یہ بھی جانا, اور اس کے لیے راہ حل پیش کرنا بھی آپ کو آ رہا تھا. تو اللہ کی طرف سے آپ معمور ہیں, کوئی وحی کی ضرورت نہیں, کوئی الہام کی ضرورت نہیں ہے, انہیں آیات کی روشنی میں معمور ہے. یہاں ان اختلافات کو دور کریں, اور اسی بنا پر آپ نے جو ہے ان اختلافات کو دور کرنے کی دو کتابیں, ایک روشن اعتقادیہ کی صورت میں اور ایک جو ہے اختلافات کی صورت میں لکھا ہے. شاہ نے بیان کیا, کوئی الہام کی بھی ضرورت نہیں ہے, یہاں پر الہامانے کی تشریح کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے, سادہ سا ترجمہ ہے. آپ نے اسی کو الفاظ میں لایا. اگر ہم اس کو چل ایک درجہ آگے چلے جائیں, بولیے عمل زمانے وہی تو یقین نہیں ہے, وہی جنی تو ہو ہی نہیں سکتا. شاہ صاحب کی نظر یادی کے امید پر اللہ نے وہی کیا, نعوذ باللہ نعوذ باللہ, کیونکہ اس لیے سید محمد نور رحمۃ اللہ علیہ نے خود آپ نے اپنے اصول اعتقادیہ میں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جن نکات پر اعتقاد رکھنا واجب ہے, ان میں سے ایک یہ ہے کہ اللہ کے پیارے نبی محمد مصطفیٰ, یہ ایمان رکھنا بھی واجب ہے کہ آپ خاتم الانبیاء ہیں, اللہ کی طرف سے آخری نبی ہیں, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آیا. ہم نے یہ اعتقاد ہم پر واجب کرا دیا. بس یہ بھی فرمایا کہ آپ کی شریعت آخری شریعت ہے. آپ نے قرآن سنت کی روشنی میں جو تعلیمات فروعی لحاظ سے ہو, خواہ اعتقادی ہو, خواہ حقیقت میں ہو, کسی بھی بات میں, جو شریعت کے اس دو تعلیمات آپ نے احکامات اس امت کو بیان فرمایا ہے, چھتے فرماتے ہیں وہ آخری ہیں. حلال محمد حلال ملا یوم القیامہ, حرام محمد حرام ملا یوم القیامہ. تاکہ پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کو حرام کرا دیا وہ قیامت تک حرام ہے, اور جو حلال کرا دیا وہ قیمت تک حلال ہے. حسین کے یہ سارے واضح تعلیمات ان کی کتابوں میں اصول القادیہ میں فقہ لاہور میں ہونے کے بعد پھر آپ کیسے دعویٰ کر سکتے ہیں کہ ہمارا نہیں پھر وہی کیا, نعوذ باللہ, ہو ہی نہیں سکتا. شاستری صاحب کی اس لفظ کا ترجمہ آپ کے یہ سارے عقائد ہیں کہ آپ ایسا ارادہ ہرگز نہیں کر سکتے. اب دیکھیں الہام, الہام یعنی دل میں بات ڈالنا, کوئی فرشتہ نازل نہیں ہو, دل میں اچھی بات ڈالنا, نیک باتیں ڈالنا. قرآن میں یہ حضرت مریم کے بارے میں, حالانکہ وہاں لفظ اوہا ہے, لیکن مفسرین نے یہ ترجمہ کیا الہام ہے, مطلب مریم نبی نہیں ہے, حضرت عیسیٰ کی والدہ, وہاں اوہا کا لفظ ہے, لیکن جو مفسرین نے کہا یہ الہام کے معنی میں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ گرامی پر تو موسیٰ کے لئے خطرہ ہوا, اللہ نے ان سے بہت سی باتیں اللہ کی طرف سے وہاں تک پہنچا دیا. ہمارے وہاں بھی الہام ہے, موسیٰ کی والدہ نبی نہیں تھا, وہی جلی نہیں ہے, وہاں بھی الہام ہے, دل میں بات ڈالا. اللہ کی طرف سے موسیٰ کو اب اس طرح سندوچے میں بند کرو, دریا نیل میں آپ پھینکو, ہم واپس لے کے آپ کو پاس آئیں گے, وہ جاہل من المرسلین, اور ہم اس کو رسولوں میں سے قرار دیں گے. موسیٰ کی والدہ نبی نہیں ہے,
اللہ کے رسول کو حکم آ رہا ہے, مریم نبی نہیں ہے, اللہ کے رسول حکم آیا قرآن چتر متصاب ہے, دو ثبوت کافی ہے. اس لیے جو ہے علماء اس میں خصوصاً تصوف کے جو بزرگان ہیں, اہل معرفت ہیں, عرفاء اسلام ہیں, وہ اس بات پر اتفاق ہے اور بہت مبصرین جذبوں نے ان آیتوں کا معنی الہامی کر لیا. اسلام کا دروازہ کھلا ہے, اچھی باتیں اللہ تعالیٰ مومنوں کے دلوں میں, اولیاء کے دلوں میں, علماء کے دلوں میں ڈال دیتا ہے. ہاں کسی نیا حکم نہیں, کوئی نیا حکم کسی بھی وقت کوئی ولی دعویٰ کرے, نبی دعویٰ کرے, مجھ پر یہ حکم اللہ کی طرف سے نازل ہوا, امت کو بتاؤ مومن محمد کی, جبکہ وہ حکم پھر قرآن کے منافی ہو, وہ حکم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے مسلمان حدیث کے منافی ہو, وہ تو ہو ہی نہیں سکتا ہے, وہ تو باطل ہے. پھر تو ایسے ساتھوں کو گمراہ کہیں گے, جھوٹے دعوے دار ہے کہیں گے. لیکن الحمدللہ شاہ جہاں علیہ رحمہ کی جو فقہ العوض میں جتنے بھی احکامات شرعی ہیں, وہ وہی احکامات جو عالم اسلام کے فرقوں میں آئے ہوئے ہیں, فقہ کتابوں سے بھرا ہوا ہے. اعتقادی کی جو بنیادی تعلیمات ہیں اصول القاعدہ, وہ بھی تمام قرآن و سنت میں موجود تعلیمات ہیں, فقہ العوض میں قرآن و سنت میں موجود تعلیمات ہیں. تو پھر آپ یہ تو حد نبوت سے کیوں جڑے اللہ کے بندے؟ نرواشی ملت نرواشی الحمدللہ, قرآن پاک کی جب سری آیت ہیں, محمد رسول اللہ خاتم النبیین کی آیت واضح موجود ہے, تو کیسے ملت بادشاہ جو ہے وہ خاتم النبیین کا انکار کر سکتا ہے, کیسے شک کر سکتا ہے, اور نہ ہمارے بزرگان اس میں کیسے شک کر سکتا ہے؟ وہ قرآن کے سب سے بہترین عامل لوگوں میں سے ہیں اور عالم لوگوں میں سے الحمدللہ. ہم پر امن ہے, ہم پر امن رہیں گے اور رہیں الحمدللہ. ہمارا تعلیمات ایسا ہے, البتہ اس کی غلط باتیں کرنے کا ہم جواب بھی بھرپور دے دیں گے انشاءاللہ.